السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، طبیعت ٹھیک ہے، خوش ہیں؟ یہ دیکھیں، مونسون بارشوں کا سلسلہ جاری ہے ڈی جی خان میں، وقفے وقفے سے دن بدن روز بارش آتی رہتی ہے، اور اس سے نقصانات بھی بہت زیادہ ہو رہے ہیں. میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ہمارے جو پہلے والے گھر تھے، یہ مکمل طور پر کچھ گر چکے ہیں، اور کچھ گرنے والے ہیں. آنے جانے کا راستہ بھی کہیں سے نہیں ہے. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ دعا کریں اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو جلدی تھما دیں. جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری نیو آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے، اور آپ اس سے لطف اندوز ہوتے رہیں. یا نبی سلام.